चीज निकल जाती है, सब कुछ भूल जाता है, अपना मालो दौलत, बैंक बैलेंस, गाड़ियाँ, अजीज व अकारीब, दोस्त रिश्तेदार। मरने वाला इंसान सब कुछ भूल जाता है, मगर सुनो, मरते वक्त इंसान दो लोगों को बहुत ज्यादा याद करता है, उनको सामने बिठाकर चीखने की कोशिश करता है। उनके अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सन खैरियत से हूँ। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो पे रिएक्शन देने आ रहे हैं, नूर हदीस चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इबरतनाक वीडियो दोस्तों, बहुत दर्दनाक वीडियो है ये। इस वीडियो को देख के इससे इबरत ज़रूर लीजिएगा। दोस्तों कोई भी इंसान, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, छोटा हो, बड़ा हो, जब इस दुनिया से जाता है तो उसको कुछ याद नहीं रहता। ना उसको पैसा याद रहता, ना उसको अपना घर याद रहता, ना उसको बैंक बैलेंस, ना उसको गाड़ी बंगला मोटर, कुछ याद नहीं रहता कि उसने जो कमाया है, इतनी मेहनत से कमाया है, या जिस रास्ते से उसने दौलत कमाया, खूब शोहरत कमाई है, कुछ नाम, उसको सिर्फ दो चीज़ याद रहती है। क्या है वो दो चीज़ याद रहती है मरने के वक्त? तो आइए इस वीडियो के जरिए से हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि वो दो चीज़ उसे क्या याद रहती है। तो आप लोग वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और जितना हो सके मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इस वीडियो से इबरत ज़रूर लें, क्योंकि हम सबको मौत आनी है। जितनी भी जानदार चीज़ें दुनिया में हैं, सबको मौत आनी है, सबको मौत का मज़ा चखना है। आज हमारे पास वक्त है, हम सुधर जाएं, संभल जाएं, अल्लाह के रुजू हो जाएं, गुनाहों से तौबा कर लें, क्योंकि कुछ रखा नहीं है इस दुनिया में। ये दुनिया सिर्फ एक इम्तिहान गाह है जिसमें हम सब इम्तिहान देने आए हैं और कोशिश करें इम्तिहान में पास हो जाए, ताकि अल्लाह के रुजू जब होंगे तो दुनिया में कामयाबी मिलेगी और आखिरत में कामयाबी मिलेगी। वो कामयाबी मिलेगी कैसे? अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलने की, अल्लाह की इताअत करेंगे, अल्लाह के जो अल्लाह चाहता है दुनिया में हम वैसे रहेंगे, वैसे करेंगे तो पूरी दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाबी मिलेगी इंशाअल्लाह मैं चाहता हूँ। तो आइए पहले हम लोग वीडियो देखते हैं, और वीडियो अच्छी लगा करें दोस्तों तो इसको शेयर ज़रूर किया करें, क्योंकि अच्छी बातें हमेशा शेयर करनी चाहिए। पता नहीं किस आदमी को आपकी बात अच्छी लग जाए या ये वीडियो से वो इबरत ले ले और वो सुधर जाए, नेक हो जाए, तो सबको इसका सवाब इंशाअल्लाह मैं चाहता हूँ ज़रूर मिलेगा। और जो भी हज़ार मेरे चैनल में नए आते हैं वो सब्सक्राइब कर लिया करें। तो चलिए बिना देरी पहले हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। चीज निकल जाती है, सब कुछ भूल जाता है, अपना मालो दौलत, बैंक बैलेंस, गाड़ियाँ, अजीज व अकारीब, दोस्त रिश्तेदार। मरने वाला इंसान सब कुछ भूल जाता है, मगर सुनो, मरते वक्त इंसान दो लोगों को बहुत ज्यादा याद करता है, उनको सामने बिठाकर चीखने की कोशिश करता है, उनके गम में, उनके अरमान में रोने की कोशिश करता है, मगर वो रो भी नहीं पाता। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, आप फरमाते हैं, मेरे मोहल्ले में एक शख्स जिंदगी मौत की जंग लड़ रहा था, मरने वाला था, मौत के बिल्कुल करीब था। लोग मेरे पास आए, हजरत हमारा एक शख्स मरने वाला है, आप आइए उन्हें कलमा पढ़ने के लिए तलकीन करें, कुरान पढ़ने की तलकीन करें। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं, मैं उस मरने वाले के पास पहुंच गया, उसके करीब बैठ गया। आसपास में उसके दोस्त रिश्तेदार अजीज व अकारीब बैठे हुए थे, उसके मरने का इंतजार कर रहे थे। अब उस मरने वाले की आंखें छत पर लगी हुई थी, शायद वो कुछ सोच रहा था। अल्लाह ने उसे बोलने की तौफीक दी तो वो रो रो कर कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ है? अल्लाहु अकबर। उसको ना कमाया गया माल याद आया, ना दौलत याद आई, ना गाड़ी याद आई, ना बंगला, ना बैंक बैलेंस, ना उसके दोस्त रिश्तेदार, यहाँ तक कि ना तो उसे माँ याद आई, ना तो उसे बाप याद आया, ना बहन, ना भाई। वो कहता है कि मेरे बच्चे कहाँ है? तो उस शख्स के बच्चे दौड़ कर आए और कहने लगे, जी अब्बा हुजूर, और उसके साथ में बैठ गए। फिर वो मरने वाला कहता है, मेरी बीवी कहाँ है? तो बीवी दौड़ कर आई और उसके बाजू में बैठ गई। अब वो कहता है, तुम्हें देख के मेरा दिल रो रहा है, मेरी आंखें रो रही है, सोच रहा हूँ कि मेरे मर जाने के बाद मेरे बच्चों का क्या बनेगा। इंसान जब मरते वक्त बच्चों को देखता है तो अल्लाह ताला जब उसे देखने की तौफीक देता है, हिम्मत देता है, जब आखिरी बार बच्चों को देखता है तो वो ये भूल जाते हैं कि मेरे मरने के बाद मेरा क्या बनेगा, बल्कि वो ये सोचता है कि मेरे मरने के बाद मेरी औलाद का क्या बनेगा, मेरे मरने के बाद मेरे इन प्यासे प्यारे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे इन प्यासे बच्चों को कोई पानी देगा या नहीं, मेरे भूखे बच्चों को कोई खाना देगा भी या नहीं, मेरे मर जाने के बाद मेरे अजीज व अकारीब में से, दोस्तों में से, भाइयों में से, बहनों में से मेरी तरह कोई इनका ख्याल रखेगा या नहीं रखेगा, इन यतीम बच्चों का क्या बनेगा। इनकी आंखें रो रही है, छम छम बरस रही है। तो वो शख्स बीवी को नसीहत करने लगा, मैं तो दुनिया छोड़कर जा रहा हूँ, मुझ पर एक एहसान कीजिएगा, खुदारा मेरे इन बच्चों को कुरान मजीद की तालीम जरूर देना। इनके मुंह से निकला अल्लाह का नाम मेरी कब्र को रोशन कर देगा, इनके मुंह से निकला कुरान मेरी कब्र को नूर से भर देगा, मेरी कब्र को रोशन कर देगा। मेरे बच्चों के मुंह से निकली गई यासीन वल कुरानिल हकीम मुझे जहन्नम की आग से दूर कर देगी, अल्लाह के आजाब से दूर कर देगी। खुदारा मेरे बच्चों को कुरान मजीद जरूर पढ़ाना, इनको दीन की तालीम जरूर देना। मैं हाथ जोड़ के तमाम भाइयों के आगे गुजारिश करता हूँ, आप भी अपने बच्चों को कुरान मजीद पढ़ाए, अपने बच्चों को दीन की तालीम दे। दोस्तों क्या तुमने वो वाकया नहीं सुना? हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का एक कब्रिस्तान से गुजर हुआ,
آپ نے دیکھا قبرستان کی ایک قبر کے اندر مردے کو دردناک عذاب دیا جا رہا تھا۔ مردہ عذاب میں مبتلا تھا، اس کی قبر جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا بن چکی تھی۔ مردہ عذاب میں مبتلا تھا، چیخو پکار کر رہا تھا۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام آگے چلے گئے۔ کام کرنے کے بعد جب واپسی اختیار کی، جب اسی راستے سے آپ کا گزر ہوا، آپ نے دیکھا وہی شخص جہنم میں جلنے والا شخص جس کی قبر میں دردناک عذاب دیا جا رہا تھا، اب وہ شخص، اس کی قبر جنت کے ایک باغوں میں سے باغ بن گئی۔ دونوں ہاتھ اٹھائے حضرت موسیٰ نے عرض کیا، اے میرے اللہ، تھوڑی دیر پہلے میں یہاں سے گزرا تھا، یہی قبر جہنم کے گڈھوں میں سے ایک گڈھا بنی ہوئی تھی، تھوڑی دیر کے بعد یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کیسے بن گئی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، مرنے سے پہلے اپنی بیوی کو حاملہ کر چھوڑ کر مرا تھا۔ بیوی کا بچہ پیدا ہوا، بچہ جب بڑا ہوا تو اس نے بچے کو مسجد میں بھیجا، مدرسے میں بھیجا۔ جب اس کے بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھائی، اللہ اکبر، آج اس بچے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی وجہ سے جب اس نے بسم اللہ پڑھی تو اے موسیٰ، مجھے حیا آتی ہے کہ بچہ میرا نام لے اور میں اپنا نام لینے والے بچے کے باپ کو جہنم میں ڈالوں، یہ میری رحمت گوارا نہیں کرتی۔ اسی لیے کہتا ہوں پیارے دوستو، اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دیں۔ اگر تم چاہتے ہو تمہاری قبر روشن ہو، عذاب تمہارے قریب بالکل نہ آئے، تو اپنے بچوں کو قرآن مجید کی تعلیم دینا۔ تو پیارے دوستو، ہم بات کر رہے تھے حضرت جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے واقعے کے بارے میں۔ تو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، وہ شخص توبہ کرتا کرتا یہ کہتا کہ میرے بچوں کو قرآن کی تعلیم دینا، انہیں اچھا انسان بنانا، ایک دم اس کی زبان لڑکھڑانے لگی، ایک دم سے اس کے ہونٹ کانپنے لگے، اس کا بدن کانپنے لگا، موت کا فرشتہ روح نکالنے کے لیے آ گیا۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، جب انسان کی روح نکلتی ہے تو اس کا منہ کھل جاتا ہے، جب انسان کی روح نکلتی ہے تو انسان کا منہ کھلا رہ جاتا ہے۔ انسان کی روح نکلتی ہوئی اوپر جب جاتی ہے، جب دل اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے، تو وہ یہ لمحہ ہوتا ہے، وہ یہ وقت ہوتا ہے جب انسان زندگی میں پہلی بار دنیا میں ہی فرشتے اور شیطان کو دیکھتا ہے۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب روح دل اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے۔ یہ وہ مرحلہ ہوتا ہے جب انسان شیطانوں اور فرشتوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ ایک طرف شیطان اس کے کان میں مشورے دیتا ہے، دوسری طرف اس کی زبان اس کے عمل کے مطابق الفاظ نکالنے لگتی ہے۔ اگر انسان نیک ہوتا ہے، نمازی ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، اگر اللہ کا نیک بندہ ہوتا ہے، تو پھر اس کا دماغ اس کی زبان کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، اللہ اکبر، قرآن پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، درود پڑھنے کی تلقین کرتا ہے۔ یہ تب ہوتا ہے دوستو اگر انسان نیک ہو۔ اگر انسان نیک نہیں ہوتا تو پھر اس کا جو دماغ ہے وہ عجیب سی ہیبت کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھتا ہے۔ جب انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھتا ہے، پھر کوشش یہ کرتا ہے کلمہ پڑھنے کی، لیکن وہ پڑھ نہیں پاتا۔ محترم دوستو، آج ہماری آنکھیں کھلی ہے، آج ہماری سانسیں چل رہی ہے، آج ہم زندہ ہیں۔ کاش میری یہ بات آپ کے دل میں اتر جائے۔ یہ زندگی کے لمحے میرے اور آپ کے لیے نعمتیں ہیں۔ آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر لے، آخرت کے لیے کچھ اکٹھا کر لو۔ مرنے سے پہلے قبر کی روشنی کے لیے کچھ اکٹھا کر لو، جہنم کے عذاب سے بچنے کے لیے کچھ جمع کر لو، کچھ اکٹھا کر لو۔ معلوم نہیں پھر فرصت ملے یا نہ ملے، معلوم نہیں پھر زندگی ملے یا نہ۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا ایکشن جو ہم نے دیکھا، واقعے میں بہت عبرت والی ویڈیو تھی دوستو، یہ بہت دردناک ویڈیو تھی۔ یہ زندگی اللہ نے دی ہے، یہ بہت مختصر سی زندگی ہے، کچھ رکھا نہیں اس دنیا میں، سمجھ لیجیے۔ یہ مال، یہ دولت، یہ مکان، یہ بینک بیلنس، یہ سونا، یہ چاندی، یہ بینک بیلنس، یہ سب کچھ یہیں چھوڑ کے جانا، ایک بار بس خالی یہ سانسیں رکیں، سب کچھ ختم۔ تو میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ہمیں ایک کوشش کرنا چاہیے اپنی آخرت کی۔ ہم جب بھی کبھی قبرستان جاتے ہیں کسی مٹی میں، تو قبر ہم سے کہتی ہے کہ آج جسے چھوڑنے تم لوگ آئے ہو، کل تم کو بھی چھوڑنے لوگ یہاں پہ آئیں گے اور چھوڑ کے چلے جائیں گے، من مٹی نیچے دبا دیں گے، اس کے بعد کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا، صرف آپ کے اعمال آپ کے کام آئیں گے، صرف آپ کے اعمال۔ تو جتنا ہو سکے اپنے اعمال سدھار لیں، جو بھی گناہ کیے ہوں اللہ کو گناہوں کو یاد کر کے اللہ سے معافی مانگ لیں، اللہ سے رجوع ہو جائے، سجدے میں گر جائے، نمازیں پڑھیں، خوب عبادت کریں، اور صاحب حیثیت ہیں تو خوب جتنا ہو سکے صدقہ کریں۔ دوستو، صدقہ گناہوں کو کھا جاتا ہے، تو صدقہ جتنا ہو سکے کریں، غریبوں کی مدد کریں، مسکینوں کی مدد کریں، جو پریشان ہے اس کی مدد کریں، اور زیادہ آپ کو اللہ نے دیا تو عمرہ حج کر لیں۔ تو یہ سب اچھے کام کریں گے دوستو۔ اور سب سے اہم بات، جو سب سے قیمتی دولت ہے دوستو، وہ ہے آپ کی نیک اولادیں۔ اگر آپ نے اپنے بچوں کی تربیت اچھی کی ہے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، تو یہ سمجھ لیجئے کہ آپ کے مرنے کے بعد آپ نے کی اولادوں نے اگر اچھی تربیت کی ہے تو آپ کے حق میں دعا کریں گے، قرآن شریف پڑھ کے بخشیں گے، تو جتنا بھی ہو سکے وہ آپ کے حق میں دعا کریں گے اور ایصال ثواب آپ کو پہنچائیں گے۔ اور اگر آپ نے بچوں کی تربیت اچھی نہیں کی ہے تو سمجھ لیجئے ان آج کل کے لوگوں پر اتنا وقت نہیں ہے کہ آپ کے حق میں دعا کریں، کیونکہ آج کل کا ماحول اتنا گندا ہو گیا ہے۔ ہر آدمی، ہر انسان، چاہے بچہ بوڑھا، سب جس کو دیکھو موبائل میں، بس موبائل ہی اس کی دنیا ہو گئی ہے۔ موبائل سے آگے اس کو بڑھنا ہی نہیں، صرف موبائل ہی سب کچھ ہوگا، آدھی دیر رات تک لوگ موبائل چلاتے ہیں۔ تو کوشش کریں اپنے بچوں کو قرآن حافظ ضرور بنائیں، قرآن کی تعلیم ضرور دیں۔
دنیا میں تو بڑے بڑے اسکولوں میں لوگ بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اچھی بات ہے، دنیا کی تعلیم بھی بہت اچھی بات ہے، لیکن قرآن کی تعلیم جو دنیا اور آخرت میں دونوں کام آئے گی۔ اور سب سے اہم بات، آپ کی اولاد، آپ کا بچہ آپ کے حق میں دعا کرے گا، اس کو پتہ چلے گا جب وہ پڑھے گا کہ اس کے ماں باپ کا حق کیا ہے، اور وہ کوشش کرے گا کہ اپنے ماں باپ کو ایصال ثواب خوب پہنچائیں، اور جتنا ہو سکے اپنی آخرت خود بنانے کی کوشش کریں۔ کوئی دوسرا آپ کی آخرت نہیں بنائے گا دوستو، اپنی آخرت خود بنائیں، یہ سمجھ لیجئے۔ اور اگر آپ نے اس طرف کام کیا ہے، اپنے بچوں کو اچھی تربیت دی ہے، تو انشاءاللہ آپ کے بچے بھی آپ کے حق میں ضرور دعا کریں گے۔ اور اچھی بات ہے، یہ دنیا بھی تعلیم دیں اور دین کی تعلیم ضرور دیں۔ تو یہ تھا ہمارا ایکشن، اور اللہ سے رو رو کے دعا کریں اپنے لیے، اپنے جو بھی خاندان والے ہیں، اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو صراط مستقیم میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جب بھی اس دنیا سے ہمارا جانے کا وقت ہو، ایمان کی حالت میں ہو، اور مرنے کے وقت کلمہ نصیب فرمائے۔ میرے دوستو آمین یا رب العالمین۔ اور جتنا ہو سکے اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہر آدمی اس سے عبرت لے۔ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔